अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान मोहम्मद रज़ा कमन वट्टू प्रोग्राम आम बात के साथ पेश खिदमत है। आज के हमारे प्रोग्राम का मौजू है किसान और उनके मसाइल। इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तबसरा निगार जनाब मोहम्मद आसिफ ज़र साहब और उनके साथ जनाब काशिफ ज़मान साहब। तो नाजरीन, इन मसाइल पे बात करने के लिए आज हम किसानों के पास मौजूद हैं। आपको लहलाते खेत नज़र आ रहे होंगे, तो इस पर बात करने के लिए मैं अपनी बात का आगाज़ जो है मोहम्मद आसिफ ज़र साहब से करूँगा। जी आसिफ ज़र साहब, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है जी। बहुत शुक्रिया अमन साहब कि आपने हमें आज किसान के मौजू पर बात करने के लिए बुलाया। आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से टाइम निकाला और हमारे साथ इस गुफ्तगू में शामिल हुए। तो ज़र साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि बुनियादी तौर पर हमारा जो मुल्क है वो एक ज़रई मुल्क है। अब ज़रई मुल्क होने के बावजूद हमारे मुल्क के जो किसान हैं, जो लोग ज़राअत से वाबस्ता लोग हैं, वो सब ज़ुबून हाली का शिकार हैं, तो उनका कोई पुरसाने हाल नहीं। तो आपके ख्याल में इसकी क्या वजह हो सकती है? देखिए सर, इसमें हमारा जो मुल्क है, इसमें कोई शक नहीं है कि ये एक ज़रई मुल्क है और बेशतर हमारा जो इकॉनमी है वो डिपेंड करता है ज़राअत पर। और किसान जो है वो एक बुनियादी प्रोड्यूसर है हमारे मुल्की ग़िज़ा का, ज़रूरियात का। उसमें मैं ये समझता हूँ कि किसान को जो दरपेश मसाइल हैं उनमें सबसे बड़ा मसला जो है वो ये है कि हमारा किसान जो है वो सहूलतों से आरास्ता नहीं किया गया। वो सहूलतें जो रियासत की तरफ से, जो मुमलिकत की तरफ से उन्हें दी जानी चाहिए थी, वो उन्हें कमा हक़्क़ो नहीं पहुंचाई जाती हैं, जिसकी वजह से किसान जो है वो ज़ुबून हाली का शिकार है। अच्छा, आपके ख्याल में वो कौन सी सहूलतें जो होनी चाहिए थी किसान को, जो हमारी गवर्नमेंट ने नहीं दी? जी देखिए, इसमें कंपैरेटिवली अगर हम अपने हमसाया मुल्क को देख लें जिसकी आज़ादी की तारीख़ हमसे कोई ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है, मैं बात कर रहा हूँ हिंदुस्तान की, कि वहाँ पर किसान को जो बिजली है वो ट्यूबवेल की मद में फ्री दी जाती है। जी जी, बहुत खूबसूरत बात की सर। और हमारे यहाँ पर जो किसान हैं उनको जो बिजली है, जो ट्यूबवेल की बिजली है, वो उस पर उसे कोई जो है वो सब्सिडी हासिल नहीं है, उस पर उसे कोई रियायत भी नहीं है, और उसका एक बेशतर जो हिस्सा है रकम का वो अपनी खेत को, अपनी ज़राअत के लिए जो वो पानी इस्तेमाल करता है उस पर उसे सर्फ करना पड़ता है। जी जी, बहुत खूबसूरत बात की सर साहब। अच्छा काशिफ साहब, ज़रा आपकी तरफ मुखातिब होते हैं। काशिफ साहब, आपका भी बुनियादी तौर पर ज़राअत से जो आप भी वाबस्ता हैं, तो मेरा आपसे सवाल ये है कि आए रोज़ हमारी गवर्नमेंट जो है वो बहुत सी पॉलिसियाँ ले आती है। आप कह लें कि जो गेम ऑफ वर्ड है, जिस पेपर के ऊपर जो पॉलिसियाँ ले आती है, कहती है किसानों को आसान शराइत पे कर्जा जात दे रहे हैं, ये स्कीमें दे रहे हैं। तो आपके ख्याल में क्या वो स्कीमें हमारे जो किसान हैं उसके लिए कारआमद हैं या नहीं? आप क्या इसके बारे में, आपकी राय क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आप लोग का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने मुझे प्रोग्राम में इनवाइट किया। तो अब बात करते हैं जो आपने क्वेश्चन किया स्कीम के हवाले से। देखें, जैसे ज़र साहब फरमा रहे थे कि हमारे मुल्क की जो रीढ़ की हड्डी है इकोनॉमी की, स्पेशली वो हमारी ज़राअत है, एग्रीकल्चर सेक्टर है। जी जी जी। अगर किसी मुल्क की जो रीढ़ की हड्डी है वो ही कमज़ोर है तो वो मुल्क कैसे तरक्की करेगा? जी जी। तो हमारा अलमिया ये है कि हमारी जितनी गवर्नमेंट्स आई हैं उन्होंने जो ज़राअत का सेक्टर है इस पर कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी, और किसान की जो ज़ुबून हाली है इसका जो अहम ज़िम्मेदार हैं वो हमारी गवर्नमेंट्स हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह कि हमारे जो पॉलिसी साज हैं उनका ज़राअत में इंटरेस्टेड ना होना है। जी जी। अगर कोई स्कीम बनाई भी जाती है तो वो जस्ट पेपर की हद तक महदूद रह जाती है। जी जी जी। उससे एक आम जो किसान है उसकी ज़िंदगी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैं इसके हवाले से यही कहना चाहूँगा कि अगर कोई भी पॉलिसी बनती है तो उसको निचले लेवल तक जाके इम्प्लीमेंट करवाना हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी है। उसको चाहिए कि वो इस तरीके से प्लान करे कि मेरे मुल्क में मौजूद जो हर किसान है उसकी लाइफ में उसका कोई ना कोई जो इम्पैक्ट वो नज़र आए। जी सर साहब, एक बात और मैंने देखी है कि अक्सर जो पॉलिसीज़ हैं, जो कर्जा जात मिलते हैं, वो उन लोगों को
مل رہے ہیں جو زمین کے آنرز ہیں. حالانکہ جو زمین کے آنرز ہیں وہ تو کھیتی باڑی کر ہی نہیں رہے, وہ کاشتکاری کر ہی نہیں رہے, وہ اپنی زمین انہوں نے رینٹ پہ دے رکھی ہے. تو اس کے حوالے سے گورنمنٹ کو کیا چاہیے کہ کیا کرنا چاہیے کہ جو گورنمنٹ کی پالیسیز کے جو فوائد ہیں, جو ثمرات ہیں, وہ کاشتکار تک پہنچے, نہ کہ زمین کے مالک تک جائیں. سر اس میں دیکھیں یہ بہت خوبصورت بات ہے, اور اس میں جو ہمارے سرکاری افسران ہیں, جو عہدیداران ہیں, وہ اپنی ذمہ داری سے کوتاہی اور غفلت برتتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ سارے معاملات جو ہے نا ان کا خمیازہ آ جا کے عوام کو اور پیداکار جو ہے اس کو بھگتنا پڑتے ہیں. اب اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ نے کہا کہ جو لیز پہ رقبہ ہوتا ہے اس کو کاشت کوئی اور کر رہا ہوتا ہے, اور فائدہ جو ہوتا ہے وہ اس کا اصل مالک لے جاتا ہے, جبکہ جو اس پر محنت کر رہا ہے اسے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو سر اس میں یہ ہے کہ جو ہمارے اوپر یہاں پر پٹواری سسٹم ہے, اس میں جو گرداوری کا ایک پروسیجر ہے, اس میں گرداوری کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ پٹواری وہاں پر جائے رقبہ پر جو کاشت ہو رہا ہے, اور وہاں پر اس بندے کا ریکارڈ لے جو بندہ زمین کو کاشت کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں پر اس کاشتکار کا نام وہاں پر درج ہی نہیں ہے, گورنمنٹ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کون بندہ وہاں پر کاشتکاری کر رہا ہے. صرف گورنمنٹ کو یہ پتہ ہے کہ اس لینڈ کا آنر کون ہے. اس میں ایک اور مسئلہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے بہت خوبصورت بات کی. وہ مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ گورنمنٹ نے کئی اکثر اسکیموں میں یہ بات تو کی ہے کہ کاشتکار کے لیے یہ قرضہ اسکیم ہے, لون اسکیم ہے, لیکن اس میں کی جو شرائط ہے اس میں لکھا ہے کہ جی جو زمین کاشتکار کر رہا ہے کاشت, اس زمین کی جو ڈاکومنٹس ہیں, اس کی جو کاپیز ہیں, وہ سبمٹ کروا کے قرضہ لے سکتا ہے. تو ایسے میں جو لینڈ لارڈ ہے جس کی زمین ہوتی ہے وہ اپنی زمین جو ہے وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. وہ سمجھتا ہے کہ شاید اس کی زمین جو ہے وہ ٹیننٹ جو ہے وہ بھاگ جائے گا اور اس کو قرضہ ادا کرنا پڑے گا. تو ایسی صورتحال میں گورنمنٹ کو کیا کرنا چاہیے کہ جو قرضہ اسکیم ہے یا جو لون ہے وہ کس طرح کی شرائط بنائے کہ وہ لون جو ہے آسانی سے کاشتکار کو میسر ہو سکے. دیکھیں جی, جس میں ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے کاشف صاحب سے ایک سوال کیا تھا تو انہوں نے اس میں سارا الزام جو ہے وہ حکومت کے سر دھرا تھا. ایسا بھی نہیں ہے, حکومتیں بھی ہم سے ہی بنتی ہیں. اس میں ایک بات سے اختلاف کرتے ہوئے یہ بات بڑھانا چاہتا ہوں کہ سارا الزام گورنمنٹ کو دینا بہتر نہیں ہے. اس میں ہمارے کچھ اپنے بھی معاملات ہیں. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس کا مفہوم ہے کہ جس شخص میں حیا نہیں وہ جو مرضی کرے. اب ہر بندے کے اوپر آپ ایک نگران تو بٹھانے سے رہے. اب دیکھیں کہ پٹوار سسٹم جو ہے اس کے اندر گرداوری کا ایک معاملہ ہے. اگر اس کو ہی بہتر طریقے سے گورنمنٹ کے نمائندے پرفارم کریں اور نیچے جو کاشتکار ہے وہ اپنا حق جتانے کے لیے وہاں پر بیٹھے, وہ بتائے کہ میں اسے کاشت کر رہا ہوں, تو لینڈ آنر جو ہے وہ کیوں گھپلا کرے گا. بہت خوبصورت. ٹھیک ہے, ایک چیز. اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے یہ ہمارے یہاں پر نظام ہے ایک یہ ڈومیسائل کا. جب نادرا ایک اتنا بڑا ادارہ ہمارے پاس موجود ہے, ہمارے شناختی کارڈز بنتے ہیں, وہ ایک اچھی اتھارٹی کے ساتھ وہ ہمیں ریپریزنٹ کرتا ہے, ہمارا جو نیشنل آئیڈینٹی کارڈ ہے, تو پھر یہ ڈومیسائل کیوں ہے؟ اور کوئی ایک بھی ڈومیسائل جو ہے شاذ و نادر بائی چانس اگر کوئی ایک نمبر طریقے سے بن جائے تو بن جائے, ورنہ سارے جو ہیں یہ ایک حمایتی بیس پر, ایک جان پہچان کی بنیاد پر جو ہے یہ ڈومیسائل کا چکر ہے. بلکہ آپ یہ کہہ لیں زر صاحب, میں اس میں اضافہ بھی کروں گا کہ جو نیشنل آئیڈینٹی کارڈ ہے وہ بھی آپشنل ہے. اکثر کنٹریز کے اندر وہ بھی نہیں ہے, وہ صرف پاسپورٹ ہے. پاسپورٹ جو ہے وہ شہریت کا مطلب ہے. چلے سر, وہ ایک مطلب ایک الگ سٹیپ ہے, ایک الگ بات ہے, لیکن میں صرف اس بات کو اس سے ریلیٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح سے گورنمنٹ جو ہے وہ صرف ان چیزوں پر فوکس کرتی ہے کہ جی ہم نے یہ کر دیا, اب وہ کاغذات ہمیں پہنچائیں, تو کاغذات تو اصل مالک کے پاس ہیں. اصل مالک کے پاس ہے, بالکل ایسے ہی وہ دے گا. کچھ ہمیں کرنا پڑے گا, کچھ گورنمنٹ خود سے بھی کرے. وہ جانتی ہے کہ اگر گرداوری کا سسٹم یہ بہتر کر لیں, میں بار بار گرداوری کے سسٹم کو اس لیے دہرا رہا ہوں کہ ہمارا جو کاشتکار ہے اس کا زیادہ تر جو استحقاق ہے وہ جب مارا جاتا ہے تو وہ اس وجہ سے مارا جاتا ہے کہ گورنمنٹ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کاشت کر رہا ہے کہ نہیں. یہ بالکل زار صاحب نے بہت خوبصورت بات کی کہ جو گرداوری کا نظام ہے اگر اس کو ٹھیک کر لیا جائے تو ایک بات اور بھی ٹھیک ہو سکتی ہے. اب اکثر دیکھا گیا ہے کہ جب کسان کی گندم جو ہے وہ پک کر تیار ہو جاتی ہے تو ہماری گورنمنٹ کسان کو رول رہی ہوتی ہے اور کسان دھکے کھا رہا ہوتا ہے. کس چیز کے لیے؟ باردانے کے لیے, کہ گورنمنٹ کو گندم بیچنے کے لیے اسے باردانہ چاہیے ہوتا ہے, تو باردانے کے لیے اسے چکر لگوائے جاتے ہیں.
अदालतों के, कचहरियों के, वो पटवारी के पास जाता है, वो वहाँ पे फर्दे निकलवा रहा है, ये निकलवा रहा है, वो निकलवा रहा है, जबकि पटवारी गिरदावरी कर चुका होता है तो उसे पता है कि कौन सी जो ज़मीन है, कौन सी जो खेती है वो किसके नाम पे है, उसे कितना बारदाना चाहिए, उसे मैंने कितना बारदाना प्रोवाइड करना है, सारा रिकॉर्ड तो उसके पास पहले से मौजूद होता है। तो ये गिरदावरी का अगर सिस्टम जो है वो बेस्ट और बेहतर तरीके से इसे यूटिलाइज़ किया जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि जो किसान है वो ज़्यादा जलील हो और किसान को ज़्यादा धक्के खाने पड़े। इसमें ये एक चीज़ और मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि देखें, कोई भी मामला है, कोई भी किसी प्रोड्यूसर का, किसी प्रोडक्ट का कोई भी मामला है, आप देखिए हमारे मुल्क में एक सिस्टम है जो कि नहीं है। जी जी, एक सिस्टम है जो कि नहीं है कि देखें, एक बंदा वो प्रोडक्ट जो है वो प्रोड्यूस कर रहा है तो उसका रेट वो खुद से मुतय्यन कर रहा है। ये वाहिद प्रोडक्शन है हमारी जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शंस हैं, ये वाहिद वो यानी एक इदारा है जिसको पॉइंट आउट कर लिया गया है, जिसको यूँ समझ लें कि प्रेशराइज कर दिया गया है, जिसको यूँ समझ लें कि ऑक्युपाइड कर लिया गया है कि इसकी प्रोडक्शन जी जी किसान की अपनी है। प्रोडक्शन किसान की अपनी है। जी जी, आप उसको शुरू से देख लें, ज़मीन उसकी, पानी उसका, बीज उसका, लेबर उसकी, पेस्टिसाइड्स उसके, जर्मीसाइड्स उसके, फर्टिलाइजर्स उसके, और एंड पे जो खेती को बर्दाश्त करना है आखिर पे आके जब पक जाती है तो सारे रिस्क उसके अपने ज़ाती। गवर्नमेंट उसमें से कोई चीज़ भी ऑन नहीं करती, कोई चीज़ भी उसकी सिक्योर नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही, ठीक है। लेकिन जब उसकी फसल पक कर तैयार होकर उसके हाथ में आ जाती है तो गवर्नमेंट आ जाती है जी कि रेट हम लगाएंगे। ऐसे ही है। लेकिन एक बात भी, ये भी बहुत बड़ा अलमिया है कि रेट भी गवर्नमेंट लगाती है और उस रेट में भी जो है घपला है, उसमें भी दलाल मौजूद हैं। वो रेट भी प्रॉपर जो है वो किसान तक नहीं पहुंचता और किसान को इन टाइम पैसे जो है वो नहीं मिलते। जी, मेरा अगला सवाल काशिफ साहब से है। काशिफ साहब ज़रा ये बताएं कि हमारे जो किसान हैं वो आए दिन मतलब कि एहतजाज कर रहे हैं, हड़तालें कर रहे हैं, उनको गन्ने की जो काश्त है उसके हवाले से मेरा सवाल है कि उनको गन्ने की एक तो सही तरह से कीमत नहीं मिलती, दूसरा गन्ने पर उनको बहुत ज़्यादा काट लगाई जाती है, इसके अलावा उनकी पेमेंट जो है वो भी रोक ली जाती है, उनको वक्त पर अदायगी भी नहीं होती। तो आपका क्या ख्याल है, इसमें किसका कसूर है और ये क्या होना चाहिए कि उनको वक्त पर अदायगी भी हो जाए और ये मसले का हल भी निकल आए? आपने बड़ा खूबसूरत क्वेश्चन किया कमाल के हवाले से कि हमारे किसान भाइयों को जो मुश्किलात फेस करना पड़ती हैं। अब इस पूरे इशू का एक बैकग्राउंड है, ठीक है। इसमें पूरा शुगर माफिया जो है ना वो सारा इस सारे मसले की वजह बना हुआ है कि जो शुगर माफिया है वो बहुत मजबूत है। और जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी रिसेंट जो एग्जाम्पल्स हुई हैं कि जिस तरह शुगर माफिया ने इवन हमारे प्राइम मिनिस्टर को ब्लैकमेल किया है। तो ये जो माफिया है ये कोई कमज़ोर माफिया नहीं है, बहुत तगड़ा माफिया है। ये किसानों के जो हकूक़ है उन्हीं की इस्तेहसाली करके आज इस लेवल पे पहुँचे। इसमें हमारे सारे जो लीडर्स हैं वो मोस्टली हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर, उनकी खुद अपनी मिलें थी। आप देख लें कि वो गरीब आदमी है ना, आप 1000 लोगों को साथ मिला लें और आप मिल के आप एक मिल का जनाब जो है ना वो आप NOC नहीं ले सकते गवर्नमेंट से। जी जी, बिल्कुल। तो ये जो चंद एक हमारे कह लें कि मुल्क के वो लोग जो गरीबों का खून चूस रहे हैं, जी जी, चंद एक ख़ानदान है, ठीक है, सारे ही वो मुल्क इक़्तिदार का हिस्सा है, हुकूमत में है और उन्हीं लोगों की मिले हैं और उन्हीं लोगों ने बारियाँ बनाई हुई हैं, बारियाँ बना बना के आवाम का खून में चूस रहे हैं। तो बस अब ये है कि कोई ऐसी हिकमत अमली आनी चाहिए कि गवर्नमेंट को ऐसी सख्त आए जो इस माफिया के पंजे से आज़ाद हो और ख़ुद वो पॉलिसी बनाए जिसमें वो किसानों को जो है वो फ़ायदा दे। इस तरह भाई आपने बहुत खूबसूरत बात की। तो ज़र साहब जो है इस प्रोग्राम का जो कंक्लूडिंग जो है इस मसले का हल जो है उसके हवाले से कुछ आप इरशाद फरमाएंगे कि इस मसले का जो है हल क्या होना चाहिए, कौन से स्टेप्स जो हैं, कौन से काम जो है वो गवर्नमेंट को करने चाहिए कि जो ख़रीदारी है उसके लिए भी बेहतर निज़ाम बन सके, किसानों की जो सहूलियात है उनके लिए भी काफ़ी सारी जो गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी क्या इक़दाम किए जाएँ कि किसान भी जो है वो खुशहाल हो सके, उसकी फसल को अच्छा रेट मिल सके और उसकी जो है अखराजात जो है फसल पर वो भी कम हो सकें और उसको प्रॉफिट ज़्यादा मिल सके। क्या होना चाहिए? जी बेहतर, इसमें लास्ट में मैं 2 हिस्सों में अपनी गुफ्तगू को सम अप करूँगा। पहला तो ये कि गवर्नमेंट की एंड से जो है ना ये होना चाहिए कि गवर्नमेंट जो है वो किसी भी इदारे को, किसी भी प्रोडक्टिव इदारे को जो है ना वो तने तनहा न छोड़े। जी जी, उसमें उसको चाहिए कि ये जो जितने भी हमारे फील्ड्स हैं, इंडस्ट्री है या एग्रीकल्चर है, तो उसमें वो खुद इन्वॉल्व हो। जी जी, एज ए ज़मानत, ठीक है, उसमें खुद वो इन्वॉल्व हो, एज अ ग्रंटेड इन्वॉल्व हो जाए या
ایک سرپرست کی حیثیت سے اس میں انوالو ہو جائے. ٹھیک ہے. اس میں اب شروع میں کیا کرنا چاہیے کہ یہ جو آپ نے بات کی گنے کی فصل کے حوالے سے، کماد کی فصل کے حوالے سے، شوگر ملز مافیا کی بات کر رہے تھے کاشف صاحب، تو اس میں سمجھتا ہوں کہ جو سب سے ایک بنیادی اور اچھا اقدام ہے وہ یہ ہے کہ یونین کونسل لیول پر جو ہے خریداری سینٹرز کا قیام ہونا چاہیے. کیا بات ہے، بہت اچھی اور بات ہے. اس میں جی بالکل یونین کونسل لیولز پہ جو ہے یہ ہونا چاہیے کہ خریداری کے سینٹرز قائم کیے جائیں، جس سے براہ راست جو گورنمنٹ ہے وہ اپنے پیداکار سے جو پروڈکشن ہے وہ وصول کرے اور اپنی اچھی قیمت اسے ادا کرے. جی جی، بہت خوبصورت بات. اس سے کیا ہوگا کہ سٹاک گورنمنٹ کے پاس آ جائے گا، نہ کہ ذخیرہ اندوزوں کے ہاتھ چلی جائے گی بات. جی جی جی، ٹھیک ہے. تو سٹاک جو ہے وہ گورنمنٹ اپنے ہاتھ میں رکھے، پھر اس کے آگے جو ہے وہ کیا ہو کہ جو ملز ہیں وہ گورنمنٹ سے خریدیں. صحیح، بہتر. اچھا، ٹھیک ہے. بہت بہت خوبصورت بات ہے، بہت خوبصورت. اب دوسری بات یہ کہ جو کسان ہے اس کی بیشتر جو مشکلات ہیں وہ اس طرح حل ہو سکتی ہیں کہ ایک تو جو پٹواری سسٹم ہے اس کو بہتر طریقے سے فعال کیا جائے. جی جی، اور جب بھی خریف ہے یا ربی ہے جو بھی فصل ہے اس پر جو پٹواری ہے وہ خود آئے اپنے حلقہ میں اور جو کاشتکار ہے اس کا ریکارڈ لے. جی جی، بہت خوبصورت. فصل کا اندازہ کرے. جی جی، پھر جب اس میں آسانی یہ ہوگی کہ وہ جو ہمارے یونین کونسل لیول پہ جو ہمارے خریداری سینٹرز ہوں گے ان کے اوپر جب جائیں گے تو وہ ریکارڈ پہنچے گا تو وہ اس کاشتکار سے باقاعدہ پوچھنے والے ہوں گے کہ جی آپ کی اتنی رقبے پر یہ چیز کاشت تھی. جی جی، تو اب اس کی پروڈکشن جو ہے اس کا اندازہ لگانا، اس کا تخمینہ لگانا بھی آسان ہو جائے گا. اور کیا ضرورت ہے ہمارے کسانوں کو، کیا مشکلات ہیں، جی بالکل کیا مشکلات ہیں، وہ ساری کی ساری ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوتی جائیں گی اور پھر ان کا ازالہ ہونا جو ہے وہ آسان ہو جائے گا. اب اس میں دوسری بات یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کسانوں کو یتیموں کی طرح نہ چھوڑے. جی جی جی، انہیں چاہیے کہ وہ پانی کی مد میں یا بیج کی مد میں یا فرٹیلائزرز کی مد میں. اب فرٹیلائزرز میں یہ جو ایک بات ہے کہ وہ کچھ سبسڈی دے دیتے ہیں تو وہ کوئی اتنی سبسڈی نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. وہ تو سبسڈی بھی وہ تو ایک یعنی یوں سمجھ لیں کہ ان کو کہہ لیں کہ ان کی جو ایک ہے نا اہمیت جو ہے نا اس کو کھا جانے والی بات ہے. میری آپ وہ ٹوکن لے کر وہ جناب آپ اسکریچ کوپن لے کر تو آپ دھکے کھاتے پھرتے ہیں اور لوگوں کے ہاتھوں، جال سازوں کے ہاتھوں، نوسر بازوں کے ہاتھوں آپ لٹتے پھریں. بہت خوبصورت. ٹھیک ہے. تو وہ ایک معاملہ جو ہے نا اس میں کیا کرے کہ گورنمنٹ اپنے آپ کو انوالو کرے کاشتکار کے معاملے میں. وہاں پر وہ بیج پرووائڈ کر سکتی ہے. اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا اگر گورنمنٹ بیج پرووائڈ کر دے نا صرف کاشتکار کو، تو جو یہ کہہ لیں کہ غیر معیاری جو کوالٹی ہے، جو غیر معیاری جو بیج ہے وہ پھر پیدا نہیں ہوگا. ایک معیار، ایک اسٹینڈرڈ، جی بالکل بہت خوبصورت. ایک معیار، ایک اسٹینڈرڈ کام قائم ہو جائے گا آپ کا. ڈیفینیٹلی اس ملک کی اکانومی پہ بہت اچھا اثر پڑے گا. ایسی بات ہے جب آپ بیج اچھا دیں گے تو پروڈکشن اچھی ہوگی آپ. اور اس کے اوپر صرف کیا کرے کہ بیج دے اور جرمی سائڈز اور پیسٹی سائڈز جو ہے وہ گورنمنٹ آن کر لے کہ ہم اپنے کاشتکار کو دیں گے. اور چاہے اس میں کیا کریں کہ جب پروڈکشن ہو جائے تو وہ کسان سے اس کی وصولی بے شک کر لیں، لیکن ان نرخوں پر جن نرخوں پر گورنمنٹ کو خود پڑتا ہے. اس میں بجلی کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ گورنمنٹ کو کیا کرنا چاہیے؟ بجلی کے حوالے سے یہ ہے کہ جس طرح کسان بہت زیادہ مہنگی بجلی ہے جو کسان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے اس کا جو بل ادا کرنا. میرا خیال ہے کہ اس پر ہم پھر کبھی بات کریں گے. لیکن اس کا لائٹلی جو آپ کنکلوڈ کیا گورنمنٹ کو کرنا چاہیے کہ بجلی کے بل معاف؟ گورنمنٹ پہلے تو یہ کرے کہ جو ہمارا نہری نظام ہے نا اس کو صحیح بنیادوں پر فعال کرے. ہم ایک زرعی ملک ہیں اور پنجاب خاص کر جو ہے ہمارا، ویسے بھی پاکستان کا سب جو نہری نظام ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام ہے، اس کو بہتر کریں. اب آپ دیکھیں کہ ہم جب یہ آئے ہیں یہاں پر کھیتوں میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ جو نہری نالے ہیں وہ تو بند پڑے ہوئے ہیں. بالکل ایسے نہ کسان چھیڑ رہا ہے نہ گورنمنٹ چھیڑ رہی ہے ان کو. تو نہری نالوں کو ہی فعال کر لیں، جو ان کا نہری سسٹم ہے اس کو ہی بہتر کر لیں. جو ایک بہت اچھا اور جہاں پہ نہروں کا جو نظام نہیں ہے تو وہاں پہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہاں پہ بجلی کا جو بل ہے یا اوور آل بجلی کی دیکھیں اس میں ہم یہ جانتے ہیں کہ بجلی جو ہے ہماری جو ہم استعمال کرتے ہیں
اس کی کاسٹ بھی ہم ہی پے کر رہے ہیں. بالکل ایسے بل تو ہم دے ہی رہے ہیں, ٹیکسز تو ہم پے کر ہی رہے ہیں, اس کی پروڈکشن کی جو کاسٹ ہے وہ بھی ہم ہی پے کر رہے ہیں. ہم ایک پروگرام بھی اس پہ کریں گے بجلی کے انشاءاللہ اگلا پروگرام جو ہے. تو اگر یہ صرف انہی کو دیکھ لیں کہ ہمیں مہربانی کریں کہ یہ گھریلو صارفین سے وصول کرتے رہیں, انڈسٹری سے وصول کرتے رہیں, لیکن کم از کم ایگریکلچر جو ہے اس کو تو تھوڑا سا یہ فری ہینڈ دے دیں کہ بھئی آپ کو کم از کم کچھ مادی دے دیں کہ بھئی اتنے یونٹ جو ہے نا پر ایکڑ وہ آپ کو دیے جاتے ہیں, اس سے زیادہ جو ہوں گے وہ آپ کو پے کرنا ہوگا. اس میں آپ محکمہ جو ہمارا زراعت کا ہے اس کے حوالے سے کیا کیا جائے کہ وہ کیا اپنے صحیح کام کر رہا ہے, کیا گورنمنٹ نے جو ان کو اہداف دیے ہوئے ہیں کیا وہ مکمل طور پر حاصل کر رہا ہے یا وہ بری طرح فیل ہو چکا ہے؟ دیکھیے جی, اس میں یہ ایک بات ہے کہ جتنی بھی ہماری سروسز ہیں, خاص کر آج کے جو ہم سینیریو میں اگر دیکھیں تو جتنے بھی ہمارے سروسز کے ادارے ہیں وہ سرو تو کر ہی نہیں رہے ہیں. جی وہاں پر جو بھی بندہ ہے وہ ہے سرونٹ, بالکل, لیکن وہ سروس کرنا نہیں چاہ رہا. جی ناظرین, بہت مزہ آیا محمد آصف زر صاحب اور کاشف صاحب سے باتیں کر کے, اور ماشاءاللہ بہت خوبصورت تجزیہ کیا محمد آصف زر صاحب نے, اور نہ صرف مسائل جو ہیں وہ بیان کیے بلکہ ان مسائل کا بہت خوبصورت حل بھی دیا. اس حل میں جو قابل ذکر حل جس طرح انہوں نے بیان فرمایا کہ ہمارا جو پٹوار سسٹم ہے اس کو مکمل طور پر فعال ہونا چاہیے, یہی وہ پٹوار سسٹم ہے جس کی مدد سے کسان تک جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے جاری کردہ جو سہولیات ہے, فیسلٹیز ہیں, وہ آسانی سے پہنچ سکتی ہیں, نہ کہ کسان کو جو ہے وہ ذلیل ہونا پڑے, دھکے کھانے پڑیں. تو اس کے علاوہ ایک بہت خوبصورت حل جو دیا وہ یہ کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ یونین کونسل لیول پہ جو خریداری مرکز کی جو بات کی, بہت ہی خوبصورت بات کی, بلکہ ایک ایسا ماڈل جو قابل عمل ماڈل, کوئی ایسا ماڈل نہیں جس پہ عمل نہ کیا جائے, قابل عمل ماڈل کہ یونین کونسل لیول پہ جو خریداری مرکز ہو اور اس خریداری مرکز کے اوپر جو کسان ہے وہ اپنی فصل کو لے جائے اور اس کو اچھا ریٹ ملے اور وہ ان ٹائم اس کو پیمنٹ ہو جائے, اور وہ جو فصل ہے, وہ جو جنس ہے, وہ گورنمنٹ خرید کر مطلوبہ جو ادارے فیکٹریز ہیں یا وہ ملز ہیں ان کو جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ فراہم کرے. اور یہ بہت خوبصورت اور قابل عمل ماڈل ہے. آئی ہوپ کہ ہماری جو گورنمنٹ ہے اس پہ کوئی مطلب اقدامات کرے گی اور کسانوں کے لیے جو ہے خاص کر زراعت کے لیے ایمرجنسی اقدامات کرے گی. بہت بہت شکریہ محمد آصف زر صاحب اور ہمارے کاشف زمان وٹو صاحب, بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلی عام بات کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے, تب تک اجازت دیجیے.